بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم, میں ہوں آپ کی ہوسٹ علیشپا اینڈ ویلکم ٹو مائی چینل ٹیچنگ موٹیویشنل سسٹم بائی علیشپا ماتین. سو اگر آپ نے ابھی تک میرے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہے تو اس کو جلد از جلد سبسکرائب کریں, لائک کریں, شیئر کریں تاکہ آنے والے تمام نئے ویڈیوز کا نوٹیفکیشن آپ کو ملتے رہیں. سو آج ہمارے ساتھ موجود ہیں دا ڈیجیٹل ایکسپرٹ سمائنا, اور آج ہی ہمیں بتائیں گے اباؤٹ اوور نیچرل ہیبیٹیٹ, کہ کس طرح سے ہمارے ارد گرد نیچر نے کتنی خوبصورت چیزیں ہمیں دی ہیں, اور کس طرح سے مختلف لیونگ آرگنیزم جو ہیں انہیں نیچرل چیزوں میں, نیچرل ہیبیٹیٹس میں رہ رہے ہیں. سو آج ہمیں بتائیں گے اباؤٹ دی ڈفرنٹ ہیبیٹیٹس, اور کس طرح سے لیونگ آرگنیزم جو ہیں وہاں پر سروائیو کر رہے ہیں اور کس طرح سے رہ رہے ہیں. تو آئیے ان سے ملتے ہیں. السلام علیکم, میں ہوں لٹل ایکسپرٹ سمائنا. تو آج ہم بات کر لیتے ہیں, ہمیں پتا ہے جو ہمارا ہیبیٹیٹ ہے جس میں ہم رہ رہے ہیں اس میں نا تبدیلیاں آنی بہت سی. یہ تبدیلیاں آ رہی کہ کچھ ایریاز ہیں وہاں پر پانی ختم ہو گیا, وہاں پر جو پونڈس ہیں وہ ختم ہو گئے, جس کی وجہ سے جو اینیملس ہیں اور پلانٹس ہیں وہ بھی ڈائی ہو گئے. ٹھیک ہے, اب جو جگہ ہوتی ہیں ہمیں پتا ہے کہ جیسے گاؤں وغیرہ جگہ ہوتی ہیں وہاں پر ایسے ہوتے ہیں حالات جہاں پر پانی نہیں ہوتا ہے, بارش نہیں ہوتی ہے, ایک جگہ سے دوسری جگہ جانا پڑتا ہے, بہت سے مشکلات کا سامنا کرنا پڑتا ہے. اس کے علاوہ جیسے ہمارے پاس آ گیا سیلاب, اب سیلاب جیسے بہت سے ایریا میں آتا ہے سیلاب, اب اس کی وجہ سے لوگوں کے گھر تباہ ہو جاتے ہیں, پلانٹس تباہ ہو جاتے ہیں, اینیملس تباہ ہو جاتے ہیں, سیلاب کی وجہ سے لوگ ڈائی بھی ہو سکتے ہیں. کچھ نہیں پتا ہوتا لوگوں کو کہ کب سیلاب آ گیا, کب یہ ہوا تھا, اب کچھ لوگوں کو کچھ نہیں پتا ہوتا. اسی وجہ سے یہ ہمارے ساتھ ہو رہا ہے, ہمارے ہیبیٹیٹ میں ان تبدیلیوں نے ہمیں بہت زیادہ چینج کر دیا ہے. اسی طرح ارتھ کویک آیا تھا 8 اکتوبر 2005 میں, ارتھ کویک آیا تھا پاکستان میں جس کی وجہ سے 70,000 لوگ مارے گئے تھے اور بہت سے اینیملس اور پلانٹس مارے گئے اور لوگوں کو بہت سے مشکلات کا سامنا کرنا پڑا. تو ان تین چیزوں نے ہماری جو زندگی ہے اس کو بہت زیادہ تبدیل کر دیا. تو یہ تھا آج کا ہمارا پروگرام, تو اگلے پروگرام میں ملیں گے, تب تک کے لیے اللہ. جی, تو یہ تھی ہمارے ساتھ سبائنا جنہوں نے آج ہمیں بتایا اباؤٹ اوور ہیبیٹیٹ, کس طرح سے ہمارے ہیبیٹیٹ میں چینجز آ رہی ہیں, کچھ نیچرل ڈیزاسٹرز آتے ہیں, سیلاب آتے ہیں, زلزلے آتے ہیں, اس کی وجہ سے ہمارے ارد گرد جو ہمارے پلانٹس ہیں, ہمارے اینیملس ہیں, ہمارے پانی وغیرہ, یہ تمام ہیبیٹیٹس جو ہیں یہ ختم ہوتے جا رہے ہیں. سو اب یہ ہمارا کام ہے کہ ہم کس طرح سے ان کو بحال کر سکتے ہیں, ری پلانٹیشن کر سکتے ہیں, اور کس طرح سے ہم اپنے اینیملس کا خیال رکھ سکتے ہیں, ان کو سیفٹی پرووائڈ کر سکتے ہیں. سو انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں ملیں گے, اور سبائنا ہمارے ساتھ ہوں گی اور مزید ٹاپکس پہ بات ہوگی. تو تب تک کے لیے ٹیک کیئر, اللہ حافظ.